बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम गौहर सियाल है। खबरें बहुत सी हैं जिनको आपसे डिस्कस करना है। सबसे बड़ी खबर आपसे इस वक्त शेयर करते चलें कि इस्लामाबाद और लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को बड़ी कामयाबी मिली है और ये कामयाबी अब अदलिया के अंदर बहुत बड़ा रोल अदा करेगी। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबियां मिली हैं, ये एक उस फाशट हुकूमत के होते हुए मिली है। और जब अदालतें जो है वो फिक्स हो चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, हाई कोर्ट्स हो, और मुल्क के अंदर अदलिया की जो इस वक्त जो किरदार है वो बिल्कुल डैमेज हो चुका था। लेकिन इस वक्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इन तमाम मैदानों में बड़ी खुशखबरी हासिल हुई है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो इलेक्शन है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया है। और अभी जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, उनके जो इलेक्शन हो रहे हैं इस वक्त वकला, उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त आगे बढ़ रही है। तो ये दोनों जो कोर्ट्स है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिसमें बहुत तगड़ी इस्लामाबाद हाई कोर्ट समझी जाती है, और इस वक्त उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फतह करने के लिए मुख्तलिफ जो आलाकार लोगों को जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फतह करने के लिए मुख्तलिफ जो है स्टैंड लिए जा रहे थे जजेस को फिक्स करने के लिए। और जजेस की नई तैनातियां भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कवर अप करने के लिए की जा रही थी। उसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में बढ़ती हुई कामयाबी जो है वो भी इस वक्त हमें सुनाई दे रही है। लाहौर हाई कोर्ट जो कि बहुत ज्यादा मुस्लिम लीग नून की वहां पे पेशरफ्त होती है, और वहां पे मुस्लिम लीग नून का बहुत बड़ा वोट है। एसर भून और आसमा जहांगीर ग्रुप वगैरह, आजम नजीर तारड़ ग्रुप, वो बज़ाहिरन इस सारे सिचुएशन जो है वो शिकस्त फाश हो चुका है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर वहां से हैट्रिक पे चली गई। ये तीसरी मरतबा है लाहौर हाई कोर्ट में जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो है वो कामयाब हुए हैं। अच्छा, एक इससे दूसरी खबर का ताल्लुक जो है वो डीजी खान से। डीजी खान का मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि डीजी खान में आज जलसा किया है मुस्लिम लीग नून ने। वहां पे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने वहां पे जलसा किया और जलसे आम से उन्होंने खिताब किया है। पहले थोड़ा सा जलसे के हवाले से बता दूं कि जलसे में वहां पे जो लोग आए हैं, वो जो वहां पे रिपोर्टर्स हैं या एजेंसीज के लोग, जो वहां पे आईबी के लोगों की रिपोर्ट के मुताबिक उस जलसा गाह में 1500 से 2000 लोग वहां पे तशरीफ लाए थे। ये वहां पे मकामी रिपोर्टर्स के हवाले से जो उन्होंने खबर दी है, उन्होंने कहा है 2500-3000 बंदा है। लेकिन वहां की जो सिक्योरिटी जराए हैं, वहां पे जो एजेंसीज के जराए हैं, उन्होंने ये बात कोट की है 1500 से 2000 बंदा वहां पे मौजूद था। और वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने वहां पे जलसा आम से खिताब किया, और उन्होंने हमेशा की तरह माइकों को पकड़कर फिर हिलाया, और हमेशा माइकों को पकड़कर जिस तरह उनका वतीरा है 2002 से लेकर और 2013 के इलेक्शन के दौरान, जिस तरह शहबाज शरीफ या 2018 के इलेक्शन के दौरान आपने देखा शहबाज शरीफ माइकों को झंझोड़ते हैं और अपना जो बयानिया पेश करते हैं। तो आज एक मरतबा फिर शहबाज शरीफ को हमने देखा, वो कह रहे थे कि मैं आपके लिए जो है वो मैंने कोट उतार दिया। हालांकि ये खुद कहते होते थे कि मैं कपड़े भी बेच दूंगा लेकिन पाकिस्तान को तरक्की की राह पे लेके आऊंगा। अभी अगर उन्होंने माइकों को पकड़ा और झंझोड़ते हुए कहा कि पाकिस्तान जो है वो इंशाल्लाह दिन रात पाकिस्तान मेहनत करेगा और दिन रात पाकिस्तान जो है आगे बढ़ेगा, और पाकिस्तान इंशाल्लाह इसको आगे इतना बढ़ाएंगे कि इंडिया हमारे पीछे रह जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि इंडिया को जो शहबाज शरीफ है उनका मॉडल समझा हुआ है कि इंडिया को हमने क्रॉस करना है, जिस हवाले से वो इस वक्त कौम से खिताब कर रहे थे। बहरहाल एक वजीर आजम का खिताब नहीं लग रहा था, अलबत्ता एक बहुत छछोरे किस्म के आदमी का वो खिताब लग रहा था। मुझे नहीं लग रहा था कि एक वजीर आजम जो है कभी अपनी कौम को खिताब कर रहा हो और उसने माइकों को पकड़कर ऐसे ऐसे किया हो, और ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ छछोरा होता है और वो बस एवं ड्रामा बाज जो होता है वो मजमे को कैरेज करने के लिए जो है वो इस तरह की हरकतें करता है ताकि जो लोग होते हैं वो उसकी तरफ देखें। तो बेसिकली शहबाज शरीफ ने जो आज डीजी खान में ये किया है, बेसिकली वो बस वहां पे जो 1500-2000 लोग आए हुए थे उनको अपनी तरफ अट्रैक्शन देने के लिए और मीडिया के अंदर फनी मूवमेंट देने के लिए उन्होंने माइकों को हिलाया और दोबारा का दिन रात मेहनत करेंगे। तो इस तरह की उन्होंने एक्टिविटी की है। तो इसके ऊपर बड़ी इस वक्त वजीर आजम शहबाज शरीफ की बड़ी ट्रोलिंग की जा रही है। और खबर की दूसरी तरफ चढ़ते हैं। रात गया तक जो मरियम नवाज साहबा हैं, जिन्होंने लाहौर को एक ग्रीन लाइन मंसूबा बनाया था, तकरीबन 11-12 करोड़ रुपए की ये मंसूबा बंदी थी, और एक बारिश के ऊपर जो है
وہ سڑک کا رنگ اتر گیا. بیسیکلی جو لوگ میک اپ کے اوپر یقین رکھتے ہوں، ٹک ٹاکرز ہوں، مصنوعی لوگ ہوں، مصنوعی سرجریاں ہوں، مصنوعی شکلیں ہوں، مصنوعی کارکردگی ہو، مصنوعی ترقی ہو، مصنوعی بال لگوائے ہوں، مصنوعی ٹانکے مطلب ڈینٹنگ پینٹنگ کروائی ہو اپنی، تو انہوں نے کام بھی تو مصنوعی کرنے ہوتے ہیں نا. اس کے اوپر ہم مطلب کیا بحث کریں. کل کا میڈیا میں دیکھ رہا ہوں کہ لاہور کے صحافی جو ہے وہ چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ یہ ہو گیا وہ بھائی جس نے یہ کروایا اس کا اپنا کردار دیکھے نا. مصنوعی لوگ ہیں، مصنوعی وزیر اعلیٰ ہے، مصنوعی اس کی شکل ہے، مصنوعی قسم کا وہ میک اپ کرتی ہے، مصنوعی قسم کی وہ سرجریاں کرواتی ہے. تو اس طرح کی وہ خود ہے تو اس ایسے کاموں کے اوپر نہیں رکھنا چاہیے. بہرحال مریم نواز نے بڑا انیشیٹو لیا تھا اور بڑی اس کے اوپر پبلسٹی چلوائی تھی، لاکھوں کروڑوں روپے کی اس کی پبلسٹی چلوائی کہ دیکھیں جی لاہوریوں کے لاہور کے جو شہری ہیں ان کے لیے ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے. تو ایک بارش نے اس کا جو آئینہ ہے وہ صاف کر دیا. بیسیکلی اس سڑک کے اوپر جو اب شکل ہے وہ اصل کردار، اصل بدنما بدکار پھٹکار شدہ وہ چہرہ جو تھا نا وہ چھپا ہوا وہ اس میں سامنے آ گیا ہے کہ بیسیکلی جو اس سڑک کی اوریجنل شکل ہے وہ پھٹکار کے ذریعے جو ہے نا اس کی عیاں ہو گئی. قدرتی طور پہ اس جو سڑک بنائی گئی تھی گرین لائن وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. اور اس والے سے جو ایل ڈی ہے وہاں پہ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے انہوں نے مریم نواز کو بیسیکلی چونا لگایا. وہ وہاں پہ ایک یاسر شامی کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جس میں وہ کہتا ہے وہ آ گئی ہے چونا لوا گئی ہے، کھا گئی ہے، روڈوں کے رنگ اترا گئی ہے، گرین منصوبہ کھا گئی ہے. مطلب اس طرح کی وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں. بڑے اچھی بات ہے کہ وہ اس طرح کی یہ ٹرولنگ کی جا رہے ہیں مریم نواز کے حوالے سے. اور مریم نواز اس وقت اس کے اوپر ابھی تک جو ایکشن نہیں لیا. وہ کیسے لے سکتی ہیں؟ بیسیکلی خود ہی تو مصنوعی ہیں، خود ہی ان کی شکل مصنوعی ہے، خود ان کے کام مصنوعی ہے، مصنوعی ترقی ہے، مصنوعی سرجریاں کرواتی ہے تبھی خوبصورت لگتی ہے. تو وہ ایسی چیزوں کے اوپر وہ کیسے ایکشن لے سکتی ہے؟ تو بیسیکلی مریم نواز کو جو ہے وہ ایک بہت منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. اور جو ان کے سمجھا جا رہا تھا کہ بہت بڑے بڑے منصوبے بنا کے آگے بڑھے گی تو وہ بالکل ٹھوس ہو کے رہ گئے ہیں. خبر کا ایک اور جو زاویہ ہے میں بتاتا چلوں کہ یہ واقعہ ہوا ہے لمز یونیورسٹی لاہور میں، جہاں پہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جو ہے وہاں پہ گئے ہیں. اور وہاں پہ کچھ صحافیوں نے یہ خبریں رپورٹ کی ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو وہاں پہ کافی زیادہ جو ہے وہ ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور وہاں پہ جو طلبہ تھے لمز کے ان کی جانب سے شدید نعرے بازی کی گئی ہے اور آئین اور قانون کے حوالے سے کافی وہاں پہ بحث رہی ہے. بہرحال اس کی کچھ ویڈیوز، کچھ پرانی ویڈیوز لوگ اٹھا کے لگا رہے ہیں جو کہ لمز کی ہیں. تب نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ تھے، اس کی ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں. بہرحال ابھی تک مجھے جہاں تک میری اپنی آبزرویشن کے مطابق یا میری ریسرچ میں ابھی تک کوئی ڈی جی آئی ایس پی آر کے خلاف وہاں پہ جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیو مجھے نظر نہیں آ رہی کہ جہاں پہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب آئے ہوں اور وہاں پہ طلبہ نے بائیکاٹ کیا ہو اور اس طرح کے کچھ وہاں پہ جو ہے نعرے بازی کی ہو. بہرحال ایسی ویڈیو میں نے ابھی تک نہیں دیکھی. تو صورتحال اب تک کی یہی ہے کہ مریم نواز کی شدید ترین ٹرولنگ کی جا رہی تھی، لیکن وہ لعنتوں کا رخ جو ہے وہ بیچاری اپنی طرف لے کے بیٹھی ہوئی تھی. لیکن دوسری طرف شہباز شریف نے مائک ہلا کر دوبارہ ثابت کر دی کہ نہیں بھتیجی تیرا حق نہیں ہے، یہ میرا حق ہے. یہ ساری جو ٹرولنگ ہے وہ ساری کی ساری پھر شہباز شریف کی طرف جا رہی ہے. تو یہ تھی اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس. عمران خان کے حوالے سے آخری خبر بتاتا چلو. عمران خان صاحب کو بڑا اس وقت چھکے پہ چھکا کھیل رہے ہیں. عمران خان صاحب نے جو گرینڈ الائنس اپوزیشن کا ہے وہ بڑا کامیابی کے ساتھ سفر جو ہے وہ طے کر رہے ہیں. آج پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین لوگ جو ہیں اسد کیسر اور دیگر محمود خان اچکزئی وہ کراچی چلے گئے ہیں اور کراچی میں گرینڈ الائنس جو اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں وہ شامل ہو رہی ہیں. اس والے سے شاہد خاقان عباسی وہ اس گرینڈ الائنس کا باقاعدہ اب حصہ بن چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کچھ مطالبات رکھے ہیں جس کے اوپر عمران خان سے لوگوں کی کیونکہ رسائی نہیں ہے ملاقات کی، اس وجہ سے مولانا فضل الرحمان کے جو تحفظات ہیں وہ عمران خان تک پہنچائے جانے اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے گرینڈ الائنس کا حصہ بنیں گے. میری جہاں تک خبر ہے اور مجھے معلوم ہے جہاں تک کہ مولانا فضل الرحمان اس گرینڈ الائنس کا حصہ بن جائیں گے، لیکن اس کے لیے کچھ گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا جس میں کے پی کے حکومت بھی میں حصہ ڈالنا پڑے گا اور مولانا فضل الرحمان کے لیے ایک تخت سجانا پڑے گا پاکستان تحریک انصاف کو اور گرینڈ الائنس کو. اگر مولانا کے بغیر یہ گرینڈ الائنس کریں گے تو اتنی اس کی طاقت نہیں ہوگی. مولانا کو ہر صورت میں پاکستان تحریک انصاف اور دیگر اپوزیشن جماعتیں جو ہیں
وہ مولانا کو راضی کریں تو ہی معاملات آگے صحیح ہو پائیں گے. ادروائز مجھے نہیں لگ رہا کہ مولانا کے بغیر جو اپوزیشن گرینڈ الائنس ہے وہ اتنا کامیابیاں لے سکے گا. یہ تھی اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس اور خبریں. نیکسٹ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کہ آگے وہ خوشیاں تقسیم کر سکیں. تھینک یو سو مچ.